حضرت بہزاد لکھنوی رحمت اللہ علیہ کی ایک نعت کل بھی پیش کی تھی, اسی تسلسل کو برقرار رکھتے ہوئے الحاج سعید ہاشمی رحمت اللہ علیہ کو ٹریبیوٹ پیش کرتے ہیں سب مل کر. مدینے کو جائے یہ جی چاہتا ہے, مدینے کو جائے یہ جی چاہتا ہے, مقدر بنائے یہ جی چاہتا ہے, مقدر بنائے یہ جی چاہتا ہے, مدینے کو جائے مدینے تیرے پاس آئے یہ جی چاہتا ہے, تیرے پاس آئے یہ جی چاہتا ہے, مدینے کو جا جہاں دونوں ہے مہتمنا, جہاں دونوں ہے محمد محمد کی سیرت, محمد پہنچ جائے پہ جب ہم مدینے, پہنچ
مدینے کو جائے